حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابہ میں سب سے زیادہ امیر تھے، سب سے زیادہ دولت اصحاب رسول میں اگر کسی کو دی گئی تھی تو وہ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دی گئی۔ جب مکہ سے ہجرت کر کے یہ لوگ مدینہ تشریف لائے تو یہ لوگ سب کچھ چھوڑ کے اسلام کے لیے آگئے تھے، تو حضور علیہ السلام نے انصار کو بھی بلایا اور مہاجروں کو بھی بلایا اور مدینۃ المنورہ میں ان کی مواخات قائم کر دی۔ ایک انصاری اور ایک مہاجر کو آپس میں بھائی بنا دیا، کہا کہ تم ایک دوسرے کے بھائی ہو اور ایک دوسرے کی ضروریات کا خیال رکھنا۔ حتیٰ کہ حضور اس طرح ایک انصاری کو اٹھاتے، ایک مہاجر کو اٹھاتے، ان کو بھائی بنا دیتے، پھر ایک انصاری کو اور ایک مہاجر کو اٹھا کر کے حضور ان کو بھائی بنا دیتے۔ آخر میں دو لوگ رہ گئے، ایک حضور اور ایک حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ۔ اب سارے انصاری کسی نہ کسی مہاجر کے بھائی بن گئے تو صرف حضرت علی المرتضیٰ رہ گئے اور حضور رہ گئے، تو حضور نے فرمایا علی تو میرا بھائی ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ حضور خود انصار کی جانب ہو گئے اور حضرت علی کو کہا تم مہاجر ہو اور میں اس جانب سے ہو کر کے ہم آپس میں بھائی بن جاتے۔ تو یہ مواخات حضور نے قائم کیے، پھر انصار نے اس مواخات کو نبھایا نا، اگر کسی کے دو باغ تھے تو ایک باغ اپنے انصاری بھائی کو دے دیا، حتیٰ کہ ایک صحابی کی دو ازواج تھی تو اس نے اپنے انصاری بھائی کو کہا اگر تو چاہے تو میں تیرے لیے ایک بیوی کو طلاق دے سکتا ہوں، انقضاء عدت کے بعد تو اس سے نکاح کر سکتا ہے۔ یہاں تک جو ہے وہ انہوں نے ایثار اور محبت کی مثالیں قائم کی۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف کو جس صحابی کا بھائی بنایا گیا تھا تو اس نے پیشکش کی تو حضرت عبد الرحمن بن عوف نے کہا کہ آپ کی دولت آپ کو مبارک، آپ مجھے بازار کا راستہ دکھا دیں اور پھر آگے میں جانوں اور میرا کام جانے۔ تو وہ گئے اور آپ کو بازار چھوڑ آئے اور بتایا کہ کاروبار یہاں یہ بہتر ہے۔ پھر حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کاروبار کیا، اللہ نے ان کو اتنا رزق دیا کہ اس رزق سے انہوں نے اپنی ضروریات کو بھی پورا کیا، اس رزق سے اپنے اہل و عیال کی ضروریات کو بھی پورا کیا، اس رزق سے آپ نے خیرات بھی کی، صدقہ بھی کیا، غرباء کو بھی دیا، یتما کو بھی دیا، مساکین کو بھی دیا، ارامل کو بھی دیا، اس رزق سے بھوکوں کو کھانا کھلایا، ننگوں کو لباس پہنایا، جہاں جہاں ضرورت تھی وہاں وہاں انہوں نے پیش کیا۔ ایک مد، صرف ایک مد جو حضور نے ترغیب دی کہ غلام آزاد کیا کرو، تو حضرت عبد الرحمن بن عوف نے زندگی میں 30,000 غلام آزاد کیا، 30,000 غلام آزاد کیا۔ اور جب آپ کا وصال ہوا تو آپ کی 4 ازواج تھی، آپ کی اولادیں بھی تھی، تو ان اولادوں کو بانٹا گیا اور بیوی کا 8واں حصہ ہوتا ہے، تو وہ حصہ ان 4 ازواج میں بانٹا گیا، اس میں باغ بھی تھے، اس میں گھوڑے بھی تھے، اونٹ بھی تھے، اس میں جائیدادیں، زمینیں، مکانات، سب کچھ تھا۔ وہ سب بانٹنے کے بعد 8ویں حصے میں جو صرف سونا آتا تھا وہ ازواج کو بانٹنے کے لیے مزدور صبح سے ہوئے شروع اور ظہر تک کلہاڑوں سے سونا کاٹ کے الگ کرتے رہے۔ اللہ نے اتنا مال حضرت عبد الرحمن بن عوف کو عطا کیا۔ تو اللہ سے مانگو تو دولت قارون نہیں، دولت عثمان مانگو، دولت عبد الرحمن بن عوف مانگو کہ اللہ فراواں دے جس سے اسلام کو، مسلمانوں کو، اسلامی معاشرت کو، دکھیوں کو، لاچاروں کو بھی فائدہ پہنچ سکے، اور غلاموں کو جس طرح آزاد کیا ان لوگوں نے، ہم بھی اس وقت جو لوگ بیچارے پھنسے ہوئے ہیں، جن کی بیٹیاں گھروں میں جوان بیٹھی ہیں اور ان کے پاس نہیں ہے ان کو گھر سے اٹھانے کے لیے کچھ، تو یہ اس دور کے اندر ایک مشکل مسئلہ ہے، تو ہم ان کی مدد کر سکیں۔ ہمارے گھر میں دولت کے انبار ہو، ہمارے بینک بھرے ہوئے ہوں اور ہمارا ہمسایہ اور غریب ساری رات جاگ جاگ کے گزار دے تو اس سے ہمیں ضرور پوچھ ہوگی، ہم سے سوال کیا جائے گا۔ اس لیے اگر آپ کے پاس دولت ہے، آپ کے پاس سرمایہ ہے، تو وہ آپ اپنے غریب رشتہ داروں میں، آپ اپنے ہمسایوں میں، آپ اپنے عزیزوں میں ضرور اس کے ثمرات منتقل کیجیے، اور یہ ہمیں اسلام نے ترغیب دی ہے تاکہ جو ہے وہ دولت پھیلتی چلی جائے۔